اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قائد ملت جعفریہ علامہ سید ساجد النقوی دامت اللہ العالی کی ہدایات اور رہنمائی کی روشنی میں شیعہ علماء کونسل ضلع و تحصیل راولپنڈی کے زیر انتظام مورخہ 15 جولائی بروز ہفتہ دن 2 بجے مسجد و امام بارگاہ شاہ نجف خیابان سر سید راولپنڈی میں احترام و استقبال ماہ محرم 1445 ہجری کے سلسلے میں استحکام پاکستان عزاداری کانفرنس منعقد ہو رہی ہے. ضلع و تحصیل راولپنڈی کے تمام عزاداران سید الشہداء بانیان مجالس ماتمیوں ذاکرین اور علماء سے عزاداری سید الشہداء میں حائل مشکلات کے حل اور پرامن اور احسن طریقے سے مجالس و جلوس کے انعقاد کے لیے تجاویز کے لیے شرکت کی استدعا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.